بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وصلنا عند التوكل. توکل تک ہم لوگ پہنچے ہیں عبادت کے اقسام میں سے. توکل کے بارے میں بتائیں گے شاید. التوکل هو صدق الاعتماد على الله سبحانه وتعالى. صحیح طور سے سچے طور سے اللہ پر بھروسہ کرنا توکل اس کو کہتے ہیں. يقول صادق في اعتماد على الله لا كاذب. دل سے سچے طور سے مکمل طور سے اللہ پر بھروسہ رکھے, اس میں جھوٹ کی کوئی گنجائش نہ. مع الثقة به واثق ان الله سبحانه وتعالى ميسر له هذا الامر. اور اعتماد ہو, کلی طور سے اسے اعتماد ہو کہ اللہ تبارک و تعالی یہ کام آسان کر دے گا. مع الاخذ بالاسباب المشروع على الممنوع. توکل کا صرف یہ مطلب نہیں کہ آپ پر صرف بھروسہ کریں بلکہ اسباب بھی اختیار کریں. نعم. كذلك عندنا الخشیہ. الخشیہ ہے خوف, لیکن خوف بعلم. اسی طرح سے خوف کی اقسام میں سے خشیہ ہے, یعنی ڈرنا وہ بھی اللہ سے ہے لیکن علم کے ساتھ. نعم. والله اعلم, صلى الله على نبينا محمد واله وصحبه وسلم. الله والله اعلم. الله تبارك وتعالى جانتا ہے. صلى الله على نبينا محمد واله وصحبه اجمعين.